बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। दोस्तों, आज मैं बहुत ज़बरदस्त टिप्स लेके आप लोगों के लिए हाज़िर हुआ हूँ। ऐसी टिप जिसको इस्तेमाल करके आप ज़िंदगी भर मुझे दुआएं देंगे। ऐसे लोग जिन लोगों का मसाना बिल्कुल कमज़ोर है, ऐसे लोगों के लिए ये बहुत ज़बरदस्त टिप्स है। ऐसी टिप्स के बग़ैर कुछ खाए, बग़ैर कुछ पिए, ये आपके मसाने को इस कदर ताकतवर बना देगी। आप पूरी यूट्यूब, गूगल, आप कहीं भी सर्च करके देख लेना, ऐसी आपको टिप्स कहीं नहीं मिलेगी। और मैं चैलेंज करता हूँ कि यहाँ लाखों और हज़ारों तबीब और लाखों के हिसाब से हकीम हैं। कोई इस मेरी टिप्स को कह दे कि यार ये बंदा बिल्कुल बकवास कर रहा है, तो वो जो जुर्माना कहेगा मैं भरने के लिए तैयार हूँ। ऐसी टिप्स यकीन करें कि बग़ैर कुछ खाए, बग़ैर कुछ पिए, ये अगर आपके मसाने को ताकतवर बना दे तो और क्या चाहिए आपको। ऐसे लोग, जो लोग जिनको पेशाब बहुत ज़्यादा आता है या पेशाब करने के बाद पेशाब के कतरे रुक जाते हैं और वो ऐसे महसूस होता है कि जैसे पेशाब तनफ़्फ़ुस के अंदर रुका हुआ है, या पेशाब करने के बाद एक दो कतरे निकलते हैं, जैसे पेशाब करने के बाद हम चलते हैं तो फिर हमें महसूस होता है कि यार पेशाब के कतरे निकल गए हैं, जिस वजह से कपड़े नापाक हो गए हैं। तो ये टिप्स आप इस्तेमाल करेंगे, मैं बता रहा हूँ ना कि यकीन करें, हज़ारों दफ़ा ये आजमाई हुई टिप्स है और इंतहा का फ़ायदा है यार इसका। ऐसा हो सकता है, आप ये बात मान सकते हैं कि बग़ैर कुछ खाए पिए जो ना हमारा मसाना इतना ताकतवर हो जाए? हो सकता है। ये नमाज़ी हज़रात के लिए यकीन करें एक खुदा का तोहफ़ा है। ऐसा तोहफ़ा कि आप यकीन नहीं कर सकते। इंतहाई आसान काम है ऐसे लोगों के लिए जिन लोगों को एहतलाम ज़्यादा होता है, या ऐसे लोग जिन लोगों की टाइमिंग बिल्कुल ज़ीरो है और बिल्कुल वो अपने आप पे काबू नहीं पा सकते और वक्त से पहले फ़ारुग हो जाते हैं। ऐसे लोगों के लिए मैं बग़ैर कुछ खाए, बग़ैर कुछ पिए ऐसी टिप्स लेके आया हूँ। अगर आप इसको इस्तेमाल करें और आपको फ़ायदा हो तो इंशाल्लाह मुझे ज़रूर दुआ दीजिएगा। और मैं यकीन करें कि ऐसा काफ़ी लोग हैं, अगर मैं आपकी कहेंगे तो बात करा के दिखा सकता हूँ, वो आपको यकीन दिलाएंगे कि यार ऐसी ज़बरदस्त टिप्स आज तक हमने नहीं देखी, ना हमें किसी ने बताई है। आपने करना क्या, एक तो सबसे पहले आपने पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। पानी इतना पिएं कि आपको पेशाब की हाजत हो बार बार। दूसरी बात ये है कि आपने खाने पीने का जो ना वो अपना थोड़ा लाइफस्टाइल चेंज करना है, जिसमें आपने सब्ज़ियां वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल करनी है। और दूसरी बात ये है कि खाना खाने से पहले कम से कम 10 से 15 मिनट पहले आप 1 से 1.5 गिलास पानी पिएं, और फिर जब खाना खाएं तो उस खाना खाने के दौरान आप 1 गिलास पानी पी लें। और खाना खाने के फ़ौरन बाद आपने पानी बिल्कुल नहीं पीना, बिल्कुल भी नहीं पीना पानी आपने। अगर आपको पानी की प्यास महसूस होती है तो आप खाना खाने से कुछ 15-20 मिनट बाद आप 1 से 2 गिलास पानी पिएं। ये आपको इंतहाई फ़ायदा देगा। और बात यह है कि जो लोग जिनको कब्ज़ रहती है और वो पखाना उनको सख्त आता है, और वो जब पखाना करते हैं तो पखाना करने के साथ ही कुछ लेसदार कतरे निकल आते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए भी ये टिप्स बहुत निहायत मुफीद है। यकीन करें, ऐसा आपको फ़ायदा देगी कि आप ज़िंदगी भर मुझे दुआएं देंगे। करना कुछ भी नहीं है आपने, छोटा सा काम है सिर्फ जिसको आपने करना है, लेकिन करने का तरीकाकार यही है कि आप पानी, सबसे ज़्यादा पानी, जितना हो सके आप पानी पिएं। पानी पिएंगे तो ये आपको जो टिप्स मैं बताने जा रहा हूँ ये आपको तभी फ़ायदा देगी और आपको मसाने को इस कदर ये मज़बूत बना देगी कि आपको किसी चीज़ की खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने करना ये है कि आपने जब भी आपको पेशाब आता है, आपने पेशाब करने के लिए जाना है, तो आपने पेशाब करने के लिए जब बैठना है ना, तो आपने पेशाब नहीं करना, पेशाब को रोकना है। आप जब पेशाब को रोकेंगे ना,
تو آپ کے جو کپورے ہیں ان میں تھوڑی بہت ہی ایسے آپ کو خود محسوس ہوگا کہ حرکت ہے اور آپ سے پیشاب کنٹرول نہیں کیا جا رہا. جب آپ سے پیشاب کنٹرول نہیں ہوگا تو آپ کوشش کریں کہ اس کو کم سے کم 1-1.5 منٹ اس پر قابو پانے کی کوشش کریں. اس پہ جب آپ قابو جس طرح آپ کو ایسا شروع میں ہوگا یہ آپ سے قابو نہیں پایا جائے گا, یہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہوگا, کیونکہ مثانہ اتنا کمزور ہوتا ہے, مثانے میں اتنی طاقت نہیں ہوتی ہے کہ ہم کسی چیز کو روک پائیں. تو جب آپ اس کو 1 یا 2 دن آپ اس کو جب بھی آپ کو پیشاب آتا ہے آپ نے یہی طریقہ کرنا ہے, آپ نے پیشاب کرنے کے لیے بیٹھنا ہے اور پیشاب کو روکنا ہے. ہوگا یہ اسی صورت میں جب آپ پانی زیادہ سے زیادہ پئیں گے اور آپ کو پیشاب زیادہ سے زیادہ آئے گا. جب پیشاب زیادہ آئے گا تو آپ نے اس کو روکنا ہے. جب آپ اس کو روکیں گے آپ کے کپوروں میں جو نا وہ تنفس میں اور آپ کے مثانے کو وہ اس قدر مضبوط کرے گا. آپ کچھ دن اس کو مسلسل استعمال کرتے رہیں گے اسی طریقے سے تو یقین کریں کہ آپ کو کسی چیز کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کو کسی وہ کرنے کی وہ ضرورت نہیں ہوگی, اور آپ کا مثانہ اس قدر طاقتور اور مضبوط ہو جائے گا کہ آپ جس طرح چاہیں اپنی ٹائمنگ بنا سکتے ہیں. کیونکہ سب سے بڑا دار و مدار مثانے کے اوپر ہوتا ہے. اگر مثانہ آپ کا مضبوط ہے تو آپ کی ٹائمنگ جتنی آپ چاہیں بڑھا سکتے ہیں. وہ مجھے زیادہ تفصیل میں جاننے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ جو لوگ شادی شدہ حضرات ہیں ان لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو میں بات کر رہا ہوں بالکل ان کو سمجھ آ رہی ہوگی میری بات کی کہ میں کس طرف سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں ان لوگوں کو. تو آپ اس پر عمل کر کے دیکھیں اور آپ زندگی میں اس کو معمول بنا لیں. جب بھی آپ کو پیشاب آتا ہے آپ اس کو یہ ایک قسم کی یہ ورزش ہے, آپ یہ ورزش کرواتے رہیں اور کرتے رہیں. جب تک آپ یہ ورزش کرتے رہیں گے آپ کی ٹائمنگ جو ہے وہ بڑھتی جائے گی, آپ کا مثانہ مضبوط ہوتا جائے گا, اور آپ کا جو یہ پیشاب کا مسئلہ ہے یا جو یہ قطرے ہیں یا احتلام وغیرہ ہوتا ہے تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بالکل آپ کی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گی بغیر کچھ کھانے سے اور بغیر کچھ پینے سے. ہاں اگر آپ کو کہیں سوزاک رہا ہے اور آپ کے تنفس میں یہ جو میں نے پہلے بات آپ کو بتائی ہے کہ پیشاب کرتے ہوئے اور کرنے کے بعد آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے نفس میں آپ کو جو نا وہ 1-2 قطرے پیشاب کے رک جاتے ہیں. رکنے کے بعد کچھ دیر آپ بیٹھے رہیں, آپ کچھ حرکت کریں تو وہ نکل جاتے ہیں یا 2-4 قدم چلنے کے بعد وہ نکل آتے ہیں. تو آپ سوزاک کا ایک دفعہ علاج ضرور کریں. سوزاک کے لیے بھی میں بہترین ایک نسخہ ایسا نسخہ ہے میں بتاؤں گا, 2-3 چیزوں پہ مشتمل ہے. یقین کریں کہ آپ زیادہ دن نہیں 4 سے 5 دن آپ کھائیں گے تو آپ کو بالکل یہ سوزاک جیسی موذی مرض سے بھی نجات مل جائے گی. یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوتی, یہ جو احتلام ہونا یا قطرے آنا یا جریان وغیرہ یہ صرف ہمارے کھانے پینے کے اور ہماری سوچ پہ جو نا وہ ڈپینڈ کرتا ہے, کیونکہ آج کل ہمارے کھانے پینے کا جو نا وہ سسٹم ہی صحیح نہیں ہے. سب سے بڑی وجہ جو ان کی وجوہات ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ ہم کھانے کو صحیح طریقے سے نہیں کھاتے. جب آپ پراپر کھانا کھائیں گے اور ساتھ میں پانی کا استعمال کریں گے اور کھانا آپ چبا کے کھائیں گے, کھانا آپ کا جتنی جلدی ہضم ہوگا. اب ایک میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں یہاں پہ کہ اگر ہم گارا بناتے ہیں, اگر اس میں پانی کم ڈالیں تو وہ سخت ہو جاتا ہے, اگر اس میں تھوڑا سا ہم پانی زیادہ ڈالیں گے تو وہ نرم ہو جائے گا. یہی حساب ہوتا ہے کہ جب آپ کھانا کھاتے ہیں اگر آپ کا کھانا بالکل پراپر طریقے سے معدے میں گل جاتا ہے تو آپ کو قبض کی شکایت نہیں ہوگی. فاسٹ فوڈ وغیرہ سے آپ تھوڑی سی پرہیز کریں تو انشاءاللہ یہ جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا آپ اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں, اور انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو ایسی یہ مثانے جیسی جو کمزور ہو جانا نا یہ مرض نہیں ہوگی. یہ ہزاروں بار آزما چکا ہوں اور میں نے بہت سارے لوگوں کو بتایا, جس کو بھی بتایا میں نے اس نے اس پہ عمل کیا, اور وہ یقین کریں کہ ہر وقت مجھے دعائیں دیتا ہے کہ کہتا ہے یار ایسا نسخہ آپ نے بتایا, ایسی ٹپس بتائی ہے کہ بغیر کچھ کھانے سے بغیر کچھ پینے سے اتنا طاقتور مثانہ ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میں ایسی جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آپ لوگوں تک پہنچتی رہے.